بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. اسلام دین فطرت ہے، اور جو انسانی مزاج ہے، آدمیوں کی فطرت ہے، ان کا نیچر ہے، اپنے احکام میں اس کے تقاضوں کو ملحوظ رکھتا ہے. جتنے بھی احکام اسلام نے دیے ہیں، چاہے وہ عبادات کی جنس سے ہوں، چاہے وہ معاملات و معاشرت کے جنس سے ہوں، سب میں انسانی فطرت کے تقاضوں کو ملحوظ رکھا گیا. ظاہر ہے کہ یہ دین اور اس کے احکام ایک حکیم حاکم کی طرف سے آئے ہیں. جو حاکم مطلق ہوتا ہے، اس کو رعایا کے نفع و نقصان کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. جیسے دنیا میں حکمراں ہیں، سلاطین ہیں، بادشاہ ہیں، مختلف ملکوں کے پریسیڈنٹ اور صدور ہیں، قانون بنانے والے ہیں، جمہوریتیں ہیں جہاں کچھ افراد مل کر قانون بناتے اور حکومت چلاتے ہیں، کہیں بھی دیکھ لو دنیا میں، ہم اپنے ملک میں بھی دیکھ لیں، حکمرانی کا مفہوم ہوتا ہے انانیت، خود پسندی، خود غرضی، یہ حکمرانی سمجھی جاتی ہے. لیکن اسلام دین فطرت ہے، اور اسلام کا بھیجنے والا اور اس کے قانون کا بنانے والا خود انسانوں کا خالق و مالک ہے، اور اس نے انسانی مزاج کا، انسانی جبلت کا، اس کے نیچر کا پورا پورا لحاظ رکھ کر احکام بنائے ہیں، تاکہ اس کے احکام جو حاکم حکیم ہے اس میں اور جو حاکم جابر ہے اس میں فرق ہو جائے. اللہ تعالیٰ حاکم مطلق اور حاکم جابر نہیں ہے، عامر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ حکیم مطلق ہے اور حاکم حکیم ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ شانہ نے جتنے بھی احکامات دیے ہیں شریعت اسلامی میں، اگر اللہ پاک سمجھ دے اور اسلامی شریعت کو اور اس کے مزاج کو اور اس کی کیفیت کو جاننے کی توفیق ملے، تو ہر آدمی بے اختیار کہے گا یہی ایک دین دین فطرت ہے. یہاں تک کہ اگر غیر مسلم لوگ اسلام کو صحیح معنوں میں سمجھیں، علماء اسلام سے سمجھیں، تو یقیناً ان کو بھی کہنا پڑے گا کہ یہی ایک دین اس دنیا میں دین فطرت ہے. انسان کے مزاج کا پورا پورا خیال رکھتی ہے، نفس کے تقاضوں کو ملحوظ رکھ کر احکامات جاری کیے گئے ہیں. تربیت کرنا بھی مقصود ہے، للہیت پیدا کرنا بھی مقصود ہے، دنیا سے بیزار کر کے آخرت کی رغبت دلانا بھی مقصود ہے، عارضی زندگی کی طرف دھیان کم کرا کے ابدی اور ہمیشہ کی زندگی کا یقین بنانا بھی مقصود ہے. لیکن اس سب کے باوجود جو دین، جو زندگی میں احکام و شریعت اور سنتیں ہمیں دی جا رہی ہیں، اس میں ہمارے اپنے تقاضوں کو نظر انداز کہیں بھی نہیں کیا گیا ہے. ہر جگہ ہمارے نفس کے تقاضوں کو ملحوظ رکھا گیا ہے. اور آپ احکام کو پڑھیں گے، پڑھائیں گے، ہم لوگ اس مشغولیت میں رہتے ہیں، ہمیں سمجھ میں آتا ہے، بعض مرتبہ تو اللہ تعالیٰ اپنا ایک حق بناتا ہے بندے کے اوپر، لیکن جب بندے کو اس میں تکلیف دیکھتا ہے تو اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے. حالانکہ اس نے ایک جگہ یہ حق بنایا کہ ایسا کرنا پڑے گا،
لیکن جب دیکھا کہ بندے کو دشواری ہو رہی ہے تو وہ اپنے حق سے دستبردار ہو گیا۔ مثلا نماز کو دیکھیے کہ نماز میں ہم اللہ نے حق بتایا، اس کی کبریائی کے اظہار کے واسطے تمہیں اس شکل سے اس طریقے پر جیسا نبی بتائیں عبادت کرنی ہوگی دن میں 5 مرتبہ۔ اللہ پاک نے اس کا ہمیں پابند کیا، اس کے لیے طہارت کے ساتھ پاک رب کے دربار میں آنا پڑے گا، ناپاک نہیں آ سکتے۔ اور ناپاکی اس نے متعین کی اور اس کو پاک کرنے کا طریقہ متعین۔ ناپاکی ظاہری طور پر بھی بتائی، اس کو نجاست حقیقیہ کہا جاتا ہے، جس میں ہمارے خود بھی سمجھ میں آ جائے کہ جیسے پیشاب ہے، پاخانہ ہے اور کوئی گندگیاں ہیں، یہ گندگی ہے، یہ ناپاکی ہے، انسان کو بھی سمجھ میں آتی ہے، اس کو بھی نجس قرار دے کر اس کی طہارت کا طریقہ بتایا۔ اور جیسے انسان کے سو کر اٹھا یا اس کے گیس پاس ہو گئی، اس نے پیشاب کیا مگر جسم کو کچھ نہیں لگا، اس قسم کی نجاستوں کو بھی شریعت نے متعین کیا یہ نجاست ہے، حالانکہ جسم پر کئی نجاست نہیں لگی، پھر بھی اس نے اس کو نجاست کہا، اس کو نجاست حکمیہ کہا۔ دیکھنے میں تو نہیں سمجھ میں آ رہی کہ کوئی نجاست ہے، لیکن حکم شریعت سے وہ نجاست۔ اب نجاستیں متعین کی اور ان سے طہارت کے طریقے بتائے کہ حقیقی نجاست ایسے دور کی جائے گی اور حکمی نجاست ایسے دور کی جائے گی، اور ان نجاستوں کے ساتھ تم خدا کی عبادت نہیں کر سکتے، پہلے اس سے پاک ہو جاؤ پھر اس کے بعد عبادت کے لیے آؤ، یہ حکم دیا۔ لیکن جب دیکھا کہ بندہ بیمار ہوتا ہے، اسے بخار آتا ہے، کبھی موسم بہت سرد ہوتا ہے اور وہ جاڑے کو برداشت نہیں کر سکتا، کبھی کوئی اور عذر پیش آ سکتا ہے، تو دیکھا کہ بندے کو دشواری ہو رہی ہے میرا حق پورا کرنے میں اور میرا حق ادا کرنے میں، تو پاک پروردگار نے یہ سہولت دے دی، ایسے موقع پر تم مٹی کی جنس کی کسی بھی چیز کے اوپر تیمم کر لو، اور اسے قائم مقام کر دیا پانی والی طہارت۔ اور فرمایا کہ دو چیزیں ہیں، ایک پانی ہے اور ایک مٹی ہے زمین میں، تم پانی سے طہارت حاصل کرنے سے مجبور ہو جاؤ تو مٹی سے کر لو۔ اور جب دیکھا کہ مٹی سے طہارت حاصل کرنا پانی سے طہارت حاصل کرنے کے قائم مقام ہے، تو پھر بندے کو مٹی لے کر ہاتھوں پہ رگڑنا اور پھر اسے گلی کرنا اور اسے ناک میں کھینچنا اور پھر اس سے منہ دھونا اور اس سے ہاتھ دھونا، پیر دھونا، سر میں لگانا، یہ بندے کے لیے تکلیف دہ ہے، اس کے مزاج، اس کے نیچر اور اس کی فطرت کے خلاف ہے کہ وہ مٹی کو اس طرح جسم میں استعمال کرے۔ تو یہاں اپنے حق سے اس طرح دستبردار ہو گیا کہ بس ایک مرتبہ صاف ستھری جگہ پر، وہ مٹی ہونا بھی ضروری نہیں ہے، مٹی لگنا بھی ضروری نہیں، بس مٹی کی جنس پہ ایک مرتبہ ہاتھ مارو اور چہرے پر پھیر لو، اور اگر گرد لگ جائے تو اڑا دو، کیونکہ فطرت قبول نہیں کرتی کہ وہ گرد کو مل لے اپنے اوپر، اس لیے گرد لگ جائے تو پھونک کے اڑا دو، اور صرف صاف ہاتھ، خالی صاف ہاتھوں کو چہرے پر مل لو اور ایک دفعہ ہاتھوں پر مل لو، کوئی نہیں ہوتا، بس قدر۔ یہ سب کیا ہے؟ اللہ پہلے اپنا ایک حق متعین کر رہا ہے، بندے کو میرے لیے یہ کرنا پڑے گا، ابھی جب دیکھا بندے کو دشواری ہے تو درگزر کر دیا اور اس حق سے خود دستبردار ہو گیا کہ نہیں چھوڑو، ایسا کر لو جس میں تمہارے لیے سہولت ہے، لیکن کرو کہ تم بندے ہو اور میں آقا ہوں تمہارا، اس لیے کرو۔ اب پھر نماز میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کھڑے نہ پڑے گا، قومو للہ قانتین، اللہ کا حق ہے کہ تو اس کے سامنے نماز میں کھڑے رہو، 2 رکعت میں 2 مرتبہ کھڑے رہو، 4 رکعت میں 4 مرتبہ کھڑے رہو، مگر یہ تمہارے رب کا حق ہے کہ تم ان کے سامنے کھڑے رہو، قومو للہ قانتین، کیونکہ بڑوں کے سامنے، آقاؤں کے سامنے، غلاموں کو کھڑے ہونا پڑتا ہے، تم بھی اپنے حقیقی آقا کے سامنے کھڑے ہو جاؤ۔ پھر ورکعو مع الراکعین، رکو کرو، جھکو، جھکنا بھی بڑوں کی تعظیم و ادب ہے، اور اللہ نے سب سے بڑے کے آگے جھکایا اور کسی اور کے آگے جھکنے کی اجازت نہیں، صرف اپنے سامنے جھکو، اللہ کے سامنے جھکو، اور اس کے بعد سجدے میں گر جاؤ، تمہارے جسم میں سب سے اشرف عضو تمہارا سر ہے،
اور اس سر کو تم کسی اپنے جیسے کے آگے مت جھکاؤ، صرف اور صرف اللہ کی بارگاہ میں جھکاؤ۔ کہنے والے نے مختصر انداز میں بہت صاف صاف بات کہی ہے، جھک جائے نہ سر جس پہ اسے در نہیں کہتے، ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے۔ سر کو سر بناؤ، وہ یہ کہ پورے جسم کا سب سے اشرف عضو ہے اور اس جسم کا خالق مالک اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو اپنے جسم کے سب سے قیمتی عزت والے عضو کو صرف اللہ کے سامنے چھپاؤ، جس نے تم کو پیدا کیا ہے اور جو تمہارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، مربی ہے، رب ہے، اس کے آگے جھکو۔ تو یہ سر جھکوایا، لیکن جب دیکھا کہ بندے کی صحت ٹھیک نہیں ہے اور اس کو کھڑے نہ دشوار ہو رہا ہے، تو فرما بیٹھ جاؤ، بغیر کھڑے ہی نماز پڑھ لو، کھڑے نہ میرے سامنے میرا حق ہے، لیکن تم کو تکلیف ہو رہی ہے، میں اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہوں، بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے پڑھ لو۔ جھکنا اور سجدہ کرنا اور جسم کے ساتھ اعضا کو زمین پر رکھ کر اپنی انتہائی ذلت و مسکنت اور اللہ کی انتہائی رفعت و سربلندی کا اقرار کرنا، زبان سے اللہ اکبر کہہ کر، عمل سے سجدے میں جا کر، یہ اللہ کا حق بندے کے اوپر تھا، لیکن اللہ نے فرمایا اگر تم سے تمہاری کمر میں درد ہے، تمہارے گھٹنے دکھتے ہیں، کوئی بات نہیں، تم جس طرح جھک سکتے ہو جھکو، جتنا جھک سکتے ہو جھکو، اور وہ بھی نہیں کر سکتے تو اشارے سے یہ فریضے کو ادا کر دو۔ یہ چند مثالیں ہیں طہارت کی، نماز کی، پھر آپ روزے کو دیکھ لو، حج کو دیکھ لو، زکوٰۃ کو دیکھ لو، جہاد کو دیکھ لو، اور جتنے احکام شریعت ہیں سارے احکامات کو دیکھ لو۔ ان سارے احکامات کے اندر اللہ پاک نے جہاں بندے کو تکلیف ہوئی وہاں اپنا حق چھوڑا اور وہاں پر بندے کو رعایت دے دی، سہولت دی۔ یہ رحمان ہے نا، رحمان ہونے کا تقاضا یہی ہے، اس کی شان رحمانیت ہے کہ بندوں کے ساتھ اس نے یہ معاملہ فرمایا ہے۔ لیکن بندوں اور بندوں کے درمیان میں ایک کو دوسرے کو تکلیف دینا، زحمت دینا، اذیت دینا، اس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی رعایت بندوں میں نہیں فرمائی، اس میں کوئی رعایت نہیں فرمائی۔ فرمایا وہ میں تو بہت بڑا بے نیاز ہوں، میں تو اپنا چھوڑ دوں گا حق، لیکن بندے بے نیاز نہیں ہیں، بندوں کا بندے حق ترک نہیں کر سکتے، تلف نہیں کر سکتے، وہاں میں کوئی رعایت نہیں کروں گا۔ بندہ بندے کا حق ادا کرے اور اس میں کوئی کوتاہی نہ کرے۔ اور یہ بندوں کے حق میں جتنی احادیثیں اسلام میں آئی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور قرآن کریم کی آیات، یہ سب جو عام ہیں وہ عام ہیں، جو خاص ہیں وہ بھی اکثر عام ہیں۔ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، مسلمان وہ ہے، مسلمان کامل وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے، یعنی قول و فعل سے، دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ یہاں بھی شارحین حدیث فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے مسلم سماج سے خطاب کیا تھا، اور مکے میں، مدینے میں، حجاز میں جب آپ یہ باتیں تعلیم کر رہے تھے تو سب مسلمان سامنے تھے، اس لیے آپ نے مسلمون فرمایا، ورنہ مسلمان خاص نہیں ہیں، کوئی بھی انسان وہ اس میں داخل ہے۔ مسلمان کامل وہ ہے جس سے کسی بھی انسان کو تکلیف نہ پہنچے، خواہ مسلمان ہو، خواہ کافر ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، ہندو ہو، کوئی بھی ہو۔ من سلم الناس، ایک روایت میں یہ بھی ہے، من سلم المسلمون نہیں، من سلم الناس، انسانیت کو تکلیف مت دو تب مسلمان بنو گے۔ کسی بھی انسان کو تکلیف دینا، اسی طرح جس حدیث شریف میں یہ آیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اس میں بھی دو باتیں شارحین حدیث نے وضاحت کی ہے، ایک تو یہ کہ پسند کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس معیار کا خود کھاتے ہو وہ دوسرے کو کھلانا پڑے گا،
کسی غریب کی مدد کرنا ہے تو اتنی ہی قیمتی مدد کرنی پڑے گی جتنی قیمتی اپنے لیے پسند کرتے ہو، یعنی ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ تم اپنے لیے اللہ کا دیا جیسا چاہے استعمال کرو اور دوسرے کو ان کی حیثیت کے مطابق جو تم دینا چاہو دو، لیکن پسند کرنے کا، اپنے لیے جو پسند کرتے ہو دوسرے کے لیے پسند کرنے کا مطلب یہ ہے تم اپنے لیے یہ پسند نہیں کرتے کہ سامنے والا میری بے عزتی کرے، تو تم بھی دوسرے کے لیے یہ پسند نہیں کرو کہ وہ تم اس کی بے عزتی کرو، تم یہ چاہتے ہو کہ کہیں جاؤ تو وہ لوگ تمہارے لیے اکرام کریں تو تمہارے پاس بھی کوئی آئے تو تم اس کی اکرام کرو، تم نہیں چاہتے ہو کہ بس میں کسی سواری میں سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہو تو کوئی دوسرا گھس کر کے تمہاری جگہ تنگ کر دے تو تم بھی جب کوئی اور بیٹھا ہوا ہو تو گھس کے اس کی جگہ تنگ مت کرو، تم نہیں چاہتے کہ تم راستے پر جا رہے ہو تو کوئی اچانک تمہارے راستے پر آ کر تمہیں گھبرا دے، پریشان کر دے، گاڑی چلاتے ہیں جیسے سڑک کے اوپر تو بعض دفعہ اوور ٹیک کرنے والا سامنے والے کی تکلیف کو محسوس کیے بغیر کرتا ہے اور اپنی غرض نکال لینا چاہتا ہے، اس سے ادھر سے آنے والے کو تکلیف ہوتی ہے، تب تم کہتے ہو کہ بھئی مجھے ایسی تکلیف شخص نے دی، ایسی نہیں دینی چاہیے، تو تم دوسرے کے ساتھ ایسا معاملہ مت کرو، ہر جگہ بس یہ ہے جس ضرر سے تم اپنے کو بچانا چاہتے ہو اس ضرر سے دوسرے کو بچاؤ، یہ نہیں ہے کہ جو معیار زندگی تم اپنے لیے پسند کرتے ہو سب کے لیے، وہ دعا تو یہی کرو اللہ سب کو دے، لیکن سب کے پاس تو ہے نہیں، اور اللہ ہی نے بندوں کے روزی روٹی میں فرق رکھا ہے، اللہ ہی نے لوگوں کے مالی معیارات میں فرق رکھا ہے، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ نے جس کے لیے چاہا روزی بڑھائی، جس کے لیے چاہے گھٹائی، اور ایک جگہ وجہ بھی بتا دی، حکمت بھی بتا دی، حکمت یہ ہے کہ ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض، اگر اللہ سارے بندوں کو مالدار بنا دیتا تو روئے زمین پر بغاوت ہو جاتی اور امن و امان قائم نہ رہتا، اس لیے اللہ نے یہ مصلحت کی ہے، اور جو راضی برضا رہے اس کو دنیا میں نہیں دیا تو آخرت میں بہت کچھ عطا فرما دے گا اللہ کا، تو یہ مقصد ایک مطلب یہ ہوا حدیث کا، اور دوسرا یہ ہے اخی ہی سے مراد صرف مسلمان نہیں ہے، ایسا سلوک آپ کو غیر مسلموں کے ساتھ بھی کرنا ہے، صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہے، اخی ہی سے مراد انسانی برادری، کلکم بنو آدم و آدم خلق من تراب، تم سب آدم کی اولاد ہو چاہے کسی دین مذہب کے ہوں، سب آدم کی اولاد ہیں اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، اپنے مٹی ہونے کے احساس کے ساتھ رہو، کسی پر تعلی مت کرو، فخر مت کرو، سب کے ساتھ مل جل کر رہو، امن و امان کے ساتھ رہو، یہ اسلامی تعلیمات ہیں جو عام ہیں پوری انسانیت کے واسطے ہیں، بسا اوقات اس کی غلط تشریح کرنے کی وجہ سے یا غیر مسلموں کے خود پڑھ لینے کی وجہ سے یہ اشکالات پیدا ہوتے ہیں جو آج کل عام طور سے پھیلتے ہیں، اور میں نے گزشتہ جمعہ بھی یہی بات کی کہ ہم نے ایک اپنی بڑی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا جس کے ہم آج بھی مجرم ہیں، اور جس کے بارے میں ہم اللہ اور رسول کے سامنے جواب دے، اور وہ یہ ہے کہ اسلام کا حقیقی چہرہ انسانیت کو نہیں بتایا، اسلام ہے کیا ہم نے نہیں بتایا، ہم عمل کر کے بتاتے تو کیا کہہ سکتے ہیں کہاں کہاں تک اس کا اثر ہوتا، لیکن عمل سے نہ صحیح قول ہی سے بتا دیتے، ہم ایسے آسان اور عام فہم انداز میں غلط فہمیوں کو دور کرنے کا بیڑا اٹھاتے، اور جن لوگوں سے لین دین کرتے ہیں، جن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، جن کے ماتحت کام کرتے ہیں، یا جن غیر مسلموں کو اپنے ماتحت کام پر رکھتے ہیں، اس لیے کہ ہندوستان میں پوری ملتیں اور قومیں ایک دوسرے میں گڈ مڈ ہیں، ملی ہوئی ہیں، کہیں چارہ نہیں ہے نجات کا، کہیں کوئی مسلمان بڑا ہے، کہیں مسلمان چھوٹا ہو گیا، وہ بڑے ہو گئے ہیں، کہیں وہ مسلمان بڑا ہے، وہ ان کے خادم و نوکر ہیں، کوئی آفیسر مسلمان ہے، ماتحت میں کتنے غیر مسلم ہیں، کوئی آفیسر غیر مسلم ہے، ماتحت میں مسلمان ہیں، کوئی پڑھانے والا ٹیچر ہے، لیکچرر ہے، پروفیسر ہے، وہ غیر مسلم ہے، پڑھنے والے مسلمان ہیں، کہیں پڑھانے والا مسلمان ہے، وہ پڑھنے والے غیر مسلم ہیں،
خریدنے والا مسلمان ہے، بیچنے والے غیر مسلم ہیں، بیچنے والا مسلمان ہے، خریدار غیر مسلم ہے، کھیتی باڑی کسی کی زمین ہے وہ مسلمان ہے، کاشت کرنے والے قولدار وہ غیر مسلم ہیں، کہیں غیر مسلم کھیت چن رہے ہیں اور مسلمان مالک ہے، کہیں مسلمان مالک چن رہا ہے اور غیر مسلم مالک ہے، دیکھ لو اب سماج میں ہر جگہ یہی پر ہے، پڑوسیوں میں کوئی مسلمان ہے کوئی غیر مسلم ہے، راستوں میں دکانیں ہیں کچھ مسلمانوں کی ہے کوئی غیر مسلموں کی ہے، مارکیٹ میں کہیں بھی جاؤ گڑبڑ ہیں، سب ملے ہوئے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور ایک طبقے کو مخصوص طریقے پر بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو اسلام میں یہ ظلم ہے، اسلام میں یہ ظلم ہے، اسلام میں یہ ظلم ہے، اور انہی میں جو مسلمان ملے ہوئے ہیں وہ مسلمان اپنے طرف سے اس کی کوئی کوشش نہیں کرتے کہ وہ جو غلط باور کرایا جا رہا ہے وہ سچ نہیں ہے، سچائی کیا ہے، سچائی یہ ہے، یہ مسلمان بتانے کے لیے تیار نہیں، کیوں نہیں تیار، اس لیے نہیں تیار کہ مسلمان خود نہیں جانتا، خود نہیں جانتا اس لیے تیار نہیں، جس آدمی کو علم ہوتا ہے اسے اظہار علم کا شوق ہوتا ہے، بسا اوقات غلط علم ہوتا ہے مگر علم تو ہے، اب اس وجہ سے وہ بولتا رہتا ہے اور غلط ہی پھیلاتا رہتا ہے، اور اگر صحیح علم ہو تو وہ کیوں خاموش بیٹھے گا، وہ صحیح علم بھی پھیلائے گا، تو صحیح طریقہ یہ ہے کہ عام طور سے غیر مسلم اقوام کے ذہن میں جو باتیں آتی ہیں اسلام میں زیادتی کی، جو ان کو سمجھایا گیا ہے یا بیچارے اپنی عقل سے سمجھ گئے، اب میں غیر مسلموں کا کیا کہوں، مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد یہ ہے کہ خود ان کو بھی اشکالات ہیں اور ان کو بھی اعتراضات، ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی، تو اس کے بارے میں ہم میں سے جو اپنے نبی کی ذمہ داری کو سمجھتے ہیں اور اپنے نبی کے احسانات کا بوجھ اپنے اوپر محسوس کرتے ہیں اور اپنے رب سے وفاداری کے فریضے کو سمجھتے ہیں، کم از کم ایسے سمجھدار پڑھے لکھے لوگ وہ علماء سے ان اشکالات کو سمجھیں، اور جب اس کا معقول جواب ان کے سامنے آ جائے تو ان اشکالات کو سماج کے غیر مسلم طبقوں تک پہنچائیں، بلکہ اپنے ان جدید تعلیم یافتہ طبقے تک بھی جس کے ذہنوں میں اشکال ہے، بعض شرمندگی سے بولتے نہیں ہو، بعض بول بھی رہے ہیں، پوری بے باکی سے بول رہے ہیں، صاحب یہ کیا ہے اسلام میں، وہ کیا ہے اسلام میں، اور اس کا آسان طریقہ یہ نکال لیا ہے، اپنے اسلام کو بچانے کا آسان طریقہ یہ نکال لیا ہے، نہیں وہ قرآن حدیث میں تو نہیں ہے، مولویوں نے بنا دیا اسے، یہ آسان طریقہ نکال لیا، اور اس آسان طریقے سے اپنے ہی دین پر پانی پھیرنے کے لیے تیار ہے، جو دین 1400 سال سے دین سمجھا جا رہا تھا، اب ایسے ماشاءاللہ قابل لوگ آگے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ دین تو وہ ہے جو اللہ نے بھیجا ہے، کچھ دین وہ ہے جو مولویوں نے بنایا، اس کی تقسیم کر دی، اگر آپ ایسا کرنے لگیں گے تو خیر کرو، لیکن نوبت یہاں تک آئے گی کہ سامنے والا آپ کی توحید پہ بھی اعتراض کرے گا، پھر اس کو بھی چھوڑ دینا، سامنے والا آپ کی رسالت پر بھی اعتراض کرے گا، اس کو بھی چھوڑ دینا، یہ طریقہ نہیں ہوتا سامنے والے کو خاموش کرنے کا، طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اپنا علم بڑھاؤ اور اس کی غلط فہمی دور کرو، یہ نہیں کہ نہیں نہیں یہ نہیں ہمارے اسلام میں یہ مولویوں نے کہا، یہ نہیں اسلام میں یہ مفتیوں نے کہا ہے، اگر آپ ایسے چلیں گے تو یہ غلط راستہ ہے، اور یہ غلط راستہ آپ کو ایمان چھوڑنے تک لے جائے گا، لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، اے نبی یہ یہودی یہ عیسائی آپ سے راضی نہیں ہوں گے، کب تک، جب تک کہ آپ اپنی ملت چھوڑ کر ان کی ملت کی اتباع نہ کریں، ایسا نہیں ہے کہ ایک مان لیں تو خاموش ہو جائیں گے، دو مان لیں تو خاموش ہو جائیں گے، تیسرا اشکال قبول کر لیں تو خاموش ہو جائیں گے، یا یہ ان کو اعتراض ہے اسے اسلام میں سے دین میں سے نکال دیں تو خاموش ہو جائیں گے، نہیں، اللہ 1400 سال پہلے مجھے آپ کو نہیں اپنے محبوب کو خطاب کر کے فرما رہا ہے، آپ سے بھی یہ یہود و نصارہ خوش نہیں ہو سکتے، لن عربی زبان میں نفی کامل کے واسطے، لن ترضا کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتے، ہرگز ہرگز خوش نہیں ہو سکتے، کون یہودی اور عیسائی، حتیٰ کب تک، یہاں تک کہ تتبع ملتہم، آپ اپنا دین چھوڑ کر انہی کی ملت کا فرد بن جائیں، عیسائی بن جائیں تو عیسائی راضی ہو جائیں گے، یہودی بن جائیں تو یہودی راضی ہوں گے، اس سے پہلے اے میرے پیارے نبی
کبھی کسی سمجھوتے پر وہ راضی ہونے والے نہیں، کوئی ایگریمنٹ پہ راضی ہونے والے نہیں، کوئی سمجھوتے پہ خوش ہونے والے نہیں ہیں۔ وقتی طور پر اپنا کام نکال لیں گے، پھر دوسرا مطالبہ لائیں گے، پھر کام نکال لیں گے، پھر تیسرا لائیں گے، حتیٰ تتبعی ملتہم۔ تو اب کیا ہے، کرنا کیا چاہیے آپ کو؟ اللہ نے نبی سے، نبی کو اب کرنا کیا چاہیے؟ جو دلوں کا راز تھا وہ اللہ نے نبی کو اپنے علم سے بتا دیا کہ ان لوگوں کے دماغوں میں یہ ہے جو آپ نہیں جان رہے، میں بتا رہا ہوں۔ لیکن اب حل کیا ہے؟ تو حل یہ نہیں ہے کہ ان کی ایک بات مان لو، دوسری مان لو، یہ چھوٹی بات ہے مان لو، یہ بڑی بات ہے چلو چھوڑو، ایسے نہیں حل ہے۔ حل کیا ہے؟ حل یہ ہے، قل ان ھدى اللہ ھو الھدى، یہ جواب دے دیجئے، ہزار سمجھوتے لاؤ لیکن ہدایت وہی ہے جو اللہ نے ہدایت نازل فرمائی، بس وہی ہدایت ہے، ہم اس سے دستبردار نہیں ہوں گے، تمہاری نجات اس میں ہے، مانو نہ مانو، اور نہ مانو تو ہم زور نہیں کرتے، زبردستی نہیں کرتے تمہارے اوپر، لیکن مانو تو تمہارا فائدہ اس میں ہے جو میں لایا ہوں، میرے دین میں ہے، بس اس میں کوئی سمجھوتا نہیں۔ اسی لیے کہا گیا جب لوگوں نے کہا کچھ آپ ہماری مان لیں، کچھ ہم آپ کی مان لیں گے، تو سورۃ الکافرون نازل ہوئی مکے میں، اور یہ کہا گیا لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد، اور حاصل یہ ہے لکم دینکم ولی دین، ہم تمہارے دین بدلنے پہ جبر نہیں کر رہے، تم اسی سے خوش ہو تو اسی میں رہو، تم جانو اللہ جانے، لیکن ہم دعوت دیں گے اور ہم تو اسی دین پہ رہیں، ہم یہ دین کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ یہ طریقہ ہے، اور اس طریقے سے اگر ہم سماج میں رہیں تو اس طریقے سے دین کی دعوت کا کام بھی ہوتا رہے گا اور امن و امان بھی قائم رہے، اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے، لیکن ہم نے اس فریضے کو ادا نہیں کیا۔ آج نہ عوام نہ علماء کوئی ایسی صورت نہیں اختیار کرتے کہ ابنائے وطن کے سامنے اسلام کا صحیح تعارف پیش کرے، صحیح تعارف۔ کچھ اشکالات ان میں پہلے تھے لیکن وہ ایک دو تھے، اور کچھ اشکالات اس وقت میں سینکڑوں کی تعداد میں ایک باقاعدہ منصوبے کے تحت پھیلائی جا رہی ہے۔ آئے دن کوئی بات کوئی بات، اسے قرآن سے جوڑ کر، اسے ہمارے نبی کی سیرت سے جوڑ کر، ہمارے نبی کے بلند اخلاق سے غلط تشریح کر کے، غلط تصویر پیش کر کے اسے لوگوں میں پھیلایا جا رہا ہے، اور پھیلانے کا جو آسان طریقہ اس زمانے میں سوشل میڈیا کا آیا ہے، اس آسان طریقے کو بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے۔ ہم لوگ کاہے کے لیے استعمال کر رہے ہیں؟ ہم لوگ ان کی مخالفت کے لیے، ان کی مخالفت کے لیے، ان کے رد کے لیے، ان کے رد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، بجائے اس کے ہم ایسی غلط فہمیوں کا علمی جواب عالمانہ انداز میں، معقول طریقے پر، کہ عام آدمی کی عقل اس کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو جائے، ہم اس طرح ہر اشکال کا جواب دے سکتے ہیں۔ اس لیے کہ اسلام وہ دین ہے جس دین کو اللہ نے بھیجا ہے اور اللہ کے حبیب نے سمجھایا ہے، اس دین کے اندر کسی قسم کی نامعقول بات ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ دین دین فطرت ہے، انسانی فطرتوں کو ملحوظ رکھ کر بنایا گیا ہے۔ جس جس مسئلے کو غیر مسلم اقوام یا ہماری حکومت مسلمانوں کے سماج پر یا مسلمانوں کے صنف نازک پر ظلم قرار دے رہی ہے، اگر ہم اس کی صحیح تشریح کریں، وہی مسئلہ اور اسلام کی وہی دفاع، وہ انسانیت کے لیے سراسر رحم، اور اس کے علاوہ رحم کا کوئی دوسرا آپشن نہ ہونا ثابت ہو جائے گا۔ لیکن جس کو ضد ہے وہ نہیں مانے گا، اور جو طلب رکھتا ہے حق کی اس کو سمجھ میں آ جائے گی، ہمارا فریضہ تو ادا ہو جائے گا، لیکن ہم نے یہ فریضہ ادا ہی نہیں کیا۔ اور میں یقین کے ساتھ جانتا ہوں، سمجھ سکتا ہوں، ابھی ہندوستانی اقوام کی بلکہ عالمی اقوام کی 90% اکثریت وہ سچ نہ جاننے کی وجہ سے بدگمانیوں میں مبتلا ہے، اور ہو سکتا ہے 10% ایسے ہوں جو سب جانتے بوجھتے وہ تعصب اور شرارت اور عداوت پر یہ کام کر رہے ہیں۔ ابھی انسانیت کا 90% حصہ نہ جاننے کی وجہ سے غلط فہمی کے اندر مبتلا ہے، اب یہ ان کو بتلانے کا کام کون کرے گا؟
یہ کام اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، یہ کام اس امت کا ہے، لیکن یہ امت کا حال یہ ہے کہ میں نے نماز روزے کو پسند کر لیا، میں اسی میں خوش ہوں، آپ نے خدمت خلق کو پسند کر لیا ہے، آپ اسی میں خوش ہیں، آپ نے سیاست میں جا کر مسلمانوں کا کچھ بھلا کرانے کو پسند کر لیا ہے، آپ اس میں خوش ہیں، کل حزب بما لدیہم فرحون، اور جو ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں سے ہم بالکل اپنے آپ کو علیحدہ کیے ہوئے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ جن کاموں کو مقدم کرنا چاہیے تھا وہ کام مؤخر ہو گئے۔ ایک دور وہ تھا جب دکن کے علاقوں میں مسلمانوں کے گھروں میں نرسو کی پوجا ہوتی تھی، باپ داداؤں سے چلا رہا تھا ایک طریقہ، اور ڈر کے مارے ایک مورتی رکھ لیتے تھے پردہ ڈال کر کے، اور اس کی خوشنودی کرتے رہتے تھے، اور یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم ان کے ساتھ سختی کا معاملہ کریں گے تو ہمارے اوپر بہت بڑی بلا آئے گی۔ اب بھی آندھرا کے بعض علاقوں میں ایسے گھرانے موجود ہیں، لیکن بہت حد تک ختم ہو گئے، تعلیم کی روشنی میں لوگوں نے ان چیزوں کو چھوڑا اور ترک کیا، اور دین کی محنتوں نے بھی لوگوں کا ذہن بنایا۔ اس زمانے میں ایک بزرگ حضرت صوفی غلام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ دکن میں بڑے اللہ والوں میں سے تھے، علماء میں سے تھے، سرکاری ملازم تھے، ٹیچر تھے، وہ جہاں جاتے مسلمانوں کو اس بلا سے نجات دلاتے تھے، اس کو انہوں نے اپنی مہم بنا لیا تھا، اور ہزاروں ہزار مسلمانوں کو اس مصیبت سے، شرک سے نجات دلائی۔ تو معلوم ہوتا کہ فلاں گاؤں میں ایک مسلمان ایسا کر رہا ہے، تو اس زمانے کی بسوں میں اس زمانے کی سہولتوں سے پہنچتے تھے، اور بس سے اترے تو بعض ان کے ساتھیوں سے جو سفروں میں ان کے ساتھ تھے، میں نے سنا کہ وہ بس سے اترے اور نماز کا وقت ہو رہا تھا، تو بجائے مسجد جانے کے وہ صاحب کے گھر کی طرف، کسی نے کہا کہ حضرت جماعت ٹھہری ہوئی نماز پڑھ کے چلے، کہا نہیں پہلے وہاں چلو، پہلے ان کے گھر گئے اور اس کے گھر سے اس مورتی کو سمجھا بجھا کر نکالا، اور اسے اپنے پیروں سے روندا، اور اس کے بعد ان کو کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی روحانی قوت حاصل تھی کہ وہ اس سے بالکل گھبراتے بھی نہیں تھے، اور ان مسلمانوں کو بھی مطمئن کر دیتے تھے، مطمئن کر کے اسے پھینکا، توبہ کرائی، اور اس کے بعد جا کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ جماعت کر لی یا انفرادی پڑھ لی، لیکن پہلے یہ کام کیا۔ اور فرمایا ایک شخص شرک پر مرنے کا اندیشہ ہے، اس سے زیادہ ضروری ہے کہ میں جماعت سے نماز پڑھوں۔ تو کہیں ترجیح دینی پڑتی ہے کسی کام کو، وہ ہم نہ طے کریں، وہ علماء کا کام ہے کہ کہاں ترجیح دینا چاہیے، کہاں کس چیز کو آگے بڑھنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں ہمارے نفلی کاموں کے مقابلے میں زیادہ اہم کام یہ ہے کہ ہم غیر مسلم اقوام میں پھیلائی جاری غلط فہمیوں کا ازالہ کریں اور اسے دور کرے، چاہے اس کے لیے ہمیں نفل کام، اشراق، چاشت، اوابین چھوڑنی پڑے، چھوڑے، یہ اس سے زیادہ ضروری کام ہے، اس لیے کہ اللہ کا دین رسوا کیا جا رہا ہے، بال ارادہ کیا جا رہا ہے، جان بوجھ کر کیا جا رہا ہے۔ اسلحہ کی قوت سے ہم پر حملہ ہو وہ ہمارے لیے اتنے خطرے کی بات نہیں ہے جتنی خطرے کی بات ایمانیات کے ذریعے سے حملہ کیا جائے اور ہمارے دین ایمان کو متاثر کرنے کی کوشش کی جائے۔ اور بات غیروں کے ذہن صاف کرنے کی نہیں ہے، بات یہ ہے اپنوں کو بھی مطمئن کرنا ہے۔ یہاں ایک بڑی تعداد لاکھوں نوجوانوں کی وہ اسلام پر اشکال اور اعتراض رکھتی ہے، لاکھوں لاکھ مسلمان اسلام پر اعتراض رکھتے ہیں، اسلامی احکام پر اعتراض۔ اگر ہم یہ مہم نہیں شروع کریں گے اور اگر ہمارے علماء ان عنوانوں سے کام نہیں کریں گے، اگر یہ باتیں مسجدوں کے خطبوں میں بیان نہیں کیے جائیں گے، اگر یہ امور ہمارے جلسوں اور وعظوں میں نہیں لائے جائیں گے، تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ابھی غیروں کو چھوڑو، ہمارے نبی کی ایمان والی امت کی بڑی تعداد شک پر مرے گی، اور شک کا ایمان اللہ قبول نہیں فرمائے۔ یہ بہت بڑا کام ہے جس کو ہم سمجھ نہیں رہے، ہم بڑے بڑے غیر ضروری مسائل میں الجھے ہوئے ہیں اور اس کے اندر ہم غیر ضروری بحثیں کر رہے ہیں۔ ارے نہ کرو تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، مگر یا تو امت کے بے دین اور مرتد مرنے کی صورتحال پیش آ گئی، اس کی کیا فکر ہم کر رہے ہیں،
اس کی طرف ہمارا دھیان نہیں، توجہ نہیں، گویا ہم نے اس زمانے میں دین اور دین کی تبلیغ رسم سے جوڑ رکھی ہے، اور جو رسمی کام ہے اس کو تبلیغ سمجھ رہے ہیں، اور جو حقیقی تقاضے ہیں ملت کے، ایمان کے اور دین کے بچانے کے، اس کی ہمیں ذرا پرواہ نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی کرنے کا کام ہے اور کرنا چاہیے، اور یہ بھی کوئی سیکھنے کا کام ہے اور سیکھنا چاہیے، امت اس کی بالکل پرواہ نہیں کرے۔ یاد رکھیے، اگر ہم ایسے ہی چلے جائیں گے اور اس کے نتیجے میں ملت کا نقصان ہوگا، قیامت میں جب دشمنان اسلام پوچھے جائیں گے تو یہ نہ سمجھنا کہ ہم نہیں پوچھے جائیں گے، ہمارا بھی مواخذہ ہوگا، ہماری بھی گردن ناپی جائے گی۔ یہ سمجھ، نمازوں کے باوجود، تہجد کے باوجود، اشراق کے باوجود ناپی جائے گی گردن اور پوچھی جائے گی اللہ تعالیٰ کے پاس، اس واسطے کہ یہ بڑی ذمہ داری تھی۔ اب نبی نہیں آ رہا ہے، ختم نبوت کی برکت ہمارے سر پر کام کی ذمہ داری ڈال کے گئی، اس لیے ہمیں یہ کام کرنا ہے اور قیامت تک کرنا ہے۔ اس لیے اس جانب توجہ دے اور دین فطرت کو ہم اختیار کریں اور دین فطرت پر عمل بھی کریں اور اس کے مطابق ہم زندگی گزاریں۔ اور میں نے جو بات شروع میں بتائی کہ اسلام ایک ایسا دین ہے جو فطرت کے مطابق ہے، اور فطرت کا بنیادی تقاضا یہ ہے کہ مخلوق آپس میں ایک دوسرے کو اپنے ضرر سے محفوظ رکھے، اپنی شرارت سے محفوظ رکھے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا تین مرتبہ قسم کھا کے، وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں، وہ مومن نہیں۔ پوچھا کون؟ کہا جس کا پڑوسی اس کی شرارت سے محفوظ نہ ہو، وہ مومن نہیں۔ تین مرتبہ قسم کھائی نبی نے، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن۔ نبی قسم کھا کر کسی کے ایمان کی نفی کریں، اور صحابہ پوچھیں من یا رسول اللہ، تو فرمارے الذی لا یؤمن جاروہ بوائقہ، اور یہ جار مسلم ہو کہ غیر مسلم، رشتہ دار ہو کہ بے رشتہ دار، پڑوس میں ہے اور آپ کی موٹر سائیکل آپ ایسے کھڑا کرتے ہیں کہ اس کو گھر میں جانے میں تکلیف ہوتی ہے، تو نبی کہہ رہے ہیں تین قسمیں کھا کے تم مومن نہیں۔ آپ اپنی گاڑی ایسے رکھتے ہیں کہ دوسروں کو گاڑی گزارنے کے لیے تکلیف ہوتی ہو، تو نبی کہہ رہے ہیں وہ مومن نہیں ہے۔ کہاں ہم ایمان سیکھ رہے؟ کہ مسجد میں سجدے کرتے رہنے کا نام ایمان ہے، بے شک وہ بھی ایمان ہے، لیکن کیا اتنا ہی ایمان ہے؟ بخاری شریف میں اور دوسری حدیث کی کتابوں میں ہے، مسلم شریف میں ان الفاظ میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبۃ، ایمان کے 70 کے اوپر حصے ہیں، وہ سب ملاؤ تو ایمان کامل بنتا ہے، اور اعلیٰ لا الہ الا اللہ شروع ہوتا ہے ایمان کلمے کے اقرار سے، اور ختم ہوتا ہے ایمان کا کمال اور ایمان کا تکملہ اماتۃ الاذى عن الطریق، رستوں سے تکلیف دینے والی چیزوں کو ہٹاتے رہنا، اور خود کوئی ایسی حرکت نہ کرنا جس سے دوسرے راہگیر کو تکلیف پہنچے، اس کو ایمان کہا نبی نے۔ اور ہم مسلمانوں کا کیا حال ہے؟ کیسے ہم چل رہے ہیں؟ کیسے ہم گاڑیاں چلا رہے ہیں؟ کیسے ہم راستوں میں پارک کر رہے ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اور اس کے علاوہ اور کام کیسے کر رہے ہیں؟ اور جیسے ابھی آنے والے دنوں میں قربانیوں کا ایک عظیم عمل ہمارے سامنے آنے والا ہے، ان قربانیوں کے دنوں میں کیا ہم نے اپنے پڑوسیوں کی تکلیف کا کوئی خیال کیا ہے؟ ماضی میں جھانک کے دیکھ لیجیے، کیا ہم راستوں پر لوگوں کی اذیت کا کوئی خیال کرتے ہیں؟ ارے بھائی، آپ کی عبادت ہے، آپ ایسے طریقے سے کرو کہ اللہ بھی خوش ہو جائے اور اللہ کے بندوں کو بھی کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس میں غور کرنا چاہیے۔ یہ میں نے آپ کو اشارتاً بتایا، اور اللہ نے توفیق دی تو وضاحتاً آئندہ بتاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو توفیق عمل نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد۔